अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। दो बड़ी अहम खबरें हैं। आप ये कह सकते हैं मुल्क की एक सबसे मकबूल सियासी जमात और रियासती दारुल पाकिस्तान के माबैन और बलोच यकजहती कमेटी के माबैन आपको एक तसादुम बनता हुआ उसके अंदर मज़ीद शिद्दत आती हुई नज़र आएगी। वो इस तरह से कि एक तो पहले खबर ये सामने रख देते हैं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से अफ़गान पनाह गुज़ीनों को लेकर कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उन्होंने अपने सूबे की पॉलिसी किस तरह से चलानी है उसको बयान किया और उन्होंने कोड किया इमरान खान साहब को। फिर उसके बाद बलोच यकजहती कमेटी के हवाले से कुछ चीज़ें सामने आई। फिर शाम के जो है हमारे सामने एक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो है वो सामने आई और उसका एलामिया उसके अंदर किन किन जो है वो कोड की सूरत के अंदर जो गुफ्तगू की गई है वो खोल कर आपके सामने रखेंगे और बयान करेंगे किस तरह आगे जो पाकिस्तान का मंजरनामा आपको बनता हुआ नज़र आ रहा है वो किस नहज के ऊपर जाता हुआ नज़र आता है। तो सबसे पहले इब्तदा में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीर गंडापुर की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस रखते हैं। उन्होंने कहा कि सूबे के अंदर दहशतगर्दी बहुत है और इसके अंदर हमारी वही पॉलिसी है जो इमरान खान साहब की पॉलिसी थी। पॉलिसी क्या है? पॉलिसी ये है कि आपने मुज़ाकरात करने हैं। किन से मुज़ाकरात करने हैं? ज़ाहिर है जो दहशतगर्दी कर रहे हैं उन्हीं के साथ मुज़ाकरात करने हैं, कलअदम TTP के साथ करने हैं, फितरतुल ख़वारिज के साथ करने हैं। बक़ौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कि जब जब हमने फितरतुल ख़वारिज के साथ मुज़ाकरात किए हैं तो हमारे सूबे में अमन आ गया है। वो अमन किस तरह से आया है कि आपने उनके 40,000 लोगों को यहाँ कर आबाद किया है और अब वही दहशतगर्दी कर रहे हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो ये कहती है कि मुज़ाकरात करने, अब मुज़ाकरात किन से होने? कलअदम TTP फितरतुल ख़वारिज वो लोग हैं जो वो कहते हैं कि जो फाटा वाला एरिया है वो हमें दे दें, यहाँ पर हमने एक अलहदा से रियासत अपनी बनानी है। और इमरान खान साहब ख़ुद उनको पेशावर के अंदर ऑफिस खोलने की बाकायदा तौर के पर इजाज़त भी दे चुके हैं। गंडापुर ये कह रहे हैं इमरान खान साहब का ये पैगाम है कि अगर हम इसी हिकमत अमली के तहत चलेंगे तो उस पूरे सूबे के अंदर जो है वो अमन अमान आ जाएगा। ये समझ से बाला तर है ये वाली पॉलिसी। लेकिन उसके अंदर जो सबसे बढ़कर जिसके ऊपर आवाम के अंदर गो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी एक मकबूल जमात है, मगर गंडापुर की अफ़गान पनाह गुज़ीनों से मुतल्लिक़ स्टेटमेंट ने पूरा जो मामला है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट अब आवाज़ें उठने लगी हैं, आवाम की आवाज़ें उठने लग गई हैं। वो ये उन्होंने ये कहा इमरान खान साहब को कोट करते हुए कि इमरान खान साहब का ये पैगाम है कि वो नहीं चाहते कि अपने सूबे में से अफ़गान पनाह गुज़ीनों को निकालेंगे। इसीलिए उन्होंने पुलिस को भी अहकाम दे दिए कि ख़बरदार किसी भी अफ़गान पनाह गुज़ीनों को आपने गिरफ़्तार किया, हाँ अलबत्ता अगर कोई ख़ुद रज़ाकाराना तौर के पर जाना चाहता है तो वो ज़रूर जाए, लेकिन वो इसकी या उनकी सूबाई हुकूमत जो है वो इस चीज़ की इजाज़त नहीं देगी कि किसी भी अफ़गान पनाह गुज़ीन को जबरी तौर के ऊपर या उन्हें गिरफ़्तार किया जाए। अगर वो जाने के ऊपर रज़ामंद नहीं होते तो ठीक है, वो यहीं पर रहें, अगर वो ख़ुद जाना चाहते हैं तो जाएँ। अब इस ऐलान के बाद या इस बयान के बाद जो है वो अफ़गान पनाह गुज़ीन अब आपको बड़ी तेज़ी के साथ पाकिस्तान के दीगर हिस्सों में से खैबर पख्तूनख्वा में शिफ्ट होते हुए नज़र आएंगे। और ये मैं आपको बताऊं कि ये जो मामला है ये ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने वोट बैंक को लेकर अपने पाँव पर एक बार फिर कुल्हाड़ी मार रही है, क्योंकि इस टाइम पूरी आवाम जो है वो उसका एक मौक़िफ़ है, उसकी एक आवाज़ है कि तमाम अफ़गान पनाह गुज़ीनों को उनके मुल्क में वापस जाना चाहिए। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर इस आवाम के इस फैसले के ख़िलाफ़ खड़ी हो जाती है और हो गई है, जैसा कि गंडापुर साहब ने कहा कि इमरान खान साहब इस चीज़ के हक़ में नहीं है कि अफ़गान पनाह गुज़ीनों को ज़बरदस्ती भेजा जाए, बल्कि उन्हें जो है वो अगर वो ख़ुद जाना चाहते हैं तो जाए, नहीं तो वो यहाँ पर रह सकते हैं। हत्ता कि नेशनलिटी की भी बातें की जा रही हैं, लेकिन ज़ाहिर है नेशनलिटी तो नहीं दी जा सकती, तो वफाक की पॉलिसी है और वफाक इस मामले के अंदर मज़ीद जो तवालत है वो इख्तियार नहीं करने देगा। मैंने इससे पहले भी वीडियो बनाई थी जिसके अंदर ये बयान किया था कि जो खैबर पख्तूनख्वा की जो सियासी जमातें हैं इनका बहुत बड़ा हिस्सा वोट बैंक के साथ जुड़ा हुआ है इन्हीं अफ़गान पनाह गुज़ीनों को लेकर। ये बहुत बड़ा नेटवर्क है जो बेनकाब भी हुआ था और आगे भी हो रहा है कि किस तरह से जाली शनाख्ती कार्ड बना कर दिए गए हैं और उन्हें किस तरह से अपने वोट बैंक में इजाफे का सबब जो है वो बनाया गया है। अब आप ख़ुद अंदाज़ा लगाइए कि तकरीबन 7 लाख के करीब वो अफ़गान पनाह गुज़ीन मौजूद है जिनके पास किसी न किसी किस्म के डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। अभी तो वो एक अलहदा तादाद है जिनके पास डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है। तो ये इतने बड़ा जो तादाद है, ये ऐसे नहीं है कि ये कोई बिज़नेस दे रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वो भी बहरहाल वो ख़बरें भी सामने आ रही हैं, लेकिन ये अपने वोट बैंक के लिए पाकिस्तान की सालमियत के साथ अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खेलना चाहती है तो इसका जवाब कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अंदर आ गया है, वो भी हमने आपके सामने रखना है। लेकिन आवाम की एक बहुत बड़ी तादाद गंडापुर के और इमरान खान साहब के इस फैसले के ख़िलाफ़ है और वो तवातुर के साथ सोशल मीडिया के ऊपर आवाज़ भी उठा रही है कि आपको इस फैसले के ऊपर नज़रसानी करना पड़ेगी। तो ये गंडापुर साहब की हद तक मामला है, वो उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं जी मैं इस मामले के ऊपर नहीं पढ़ूंगा। लेकिन मैंने इससे पहले वीडियो के अंदर ये बताया था कि ये जो पॉलिसी है अफ़गान पनाह गुज़ीनों को वापस भेजने की, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नहीं है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नहीं है, ये ANP की नहीं है, ये PTI की नहीं है, ये किसी सियासी जमात की नहीं है।
یہ ریاست کی پالیسی ہے اور ریاست اس معاملے کے اوپر عمل درآمد کروائے گی، اور اگر گنڈا پور صاحب رکاوٹ بنیں گے تو اس کا جواب کور کمانڈر کانفرنس کی صورت میں کل ہی ہمارے سامنے آ گیا ہے۔ وہ کیا آیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہم رکھ دیتے ہیں۔ اس کا جو مختصر جو بیانیہ ہے، اعلامیہ ہے کور کمانڈر کانفرنس کا، وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ ملک کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کرنے والوں سے پوری قوت سے نمٹیں گے۔ نیشنل ایکشن پلان کے نفاذ میں تمام ادارے تعاون یقینی بنائے۔ انہوں نے ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی کے قیام کی تعریف بھی کی۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے کور کمانڈر کانفرنس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ کور کمانڈر کانفرنس نے کہا کہ کسی کو بھی بلوچستان میں امن میں خلل ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ شرکا نے کہا کہ غیر ملکی گٹھ جوڑ انتشار پھیلانے کی کوششیں بے نقاب ہو چکی ہیں، کسی بھی قسم کی معافی نہیں دی جائے گی۔ اچھا، اب آگے جو معاملہ ہے اسے آگے ادارے آئین کے دائرے میں قانون پر عمل کریں گے پاکستان میں دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے لیے۔ یہ لائن بڑی یاد رکھنے والی ہے کہ پاکستان میں دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ فورم کا مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور کنٹرول لائن پر بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ پر بھی اظہار تشویش۔ یہ جو لائن ہے اندرونی محاذ کے اوپر کہ سہولت کاروں کو وہ بے نقاب بھی ہو چکے ہیں، انہیں مزید امن میں خلل نہیں ڈالنے دیا جائے گا۔ میں اس سے پہلے خیبر پختونخوا کی بات کروں یا پاکستان تحریک انصاف کی بات کروں، تھوڑی دیر کے لیے آپ کو بلوچستان میں لے کے چلتا ہوں۔ بلوچستان کی جو صورتحال ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت نواز شریف صاحب کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے ریاستی سطح کے اوپر کہ آپ بلوچستان میں جائیں اور جو تمام سیاسی قوتیں ہیں، بڑے بڑے اسٹیک ہولڈرز ہیں سیاسی لحاظ سے انہیں آپ ٹیبل پہ بٹھائیں، ان سے گفتگو کریں، کوئی فارمولہ طے کریں کہ وہ ریاست کے ساتھ کس طرح سے چل سکتے ہیں اور صوبے کے اندر امن و امان ہے وہ کس طرح سے اسے برقرار رکھا جا سکتا ہے۔ لیکن اس کے اندر ایک تفریق کریں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ بلوچ لبریشن آرمی کے جو دہشت گرد ہیں آپ انہیں بھی اسٹیک ہولڈر سمجھیں، وہ نہیں، ان کو ایک علیحدہ کرنا ہے اور وہاں کی تمام سیاسی جماعتیں خود اعلان کریں گی کہ اب ہمارا بلوچ لبریشن آرمی یا ان دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور بلوچ یکجہتی کمیٹی ماہرنگ بلوچ صاحبہ سے متعلق بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ان کے ساتھ بھی مذاکرات شروع کر دیے گئے ہیں یا کیے جائیں گے۔ ان کے ساتھ ایک آخری بار آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نیگوشیٹ کیا جائے گا، گفتگو کی جائے گی کہ اگر وہ اپنے اس نیریٹو کے اوپر نظر ثانی کرتی ہیں، یعنی کہ جس طرح سے وہ بلوچ لبریشن آرمی دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ جا کے سٹینڈ کرتی ہیں، اگر وہ اس سے پیچھے ہٹتی ہیں، سیاسی طور کے اوپر جدوجہد کرتی ہیں تو پھر تو ٹھیک بات ہے۔ لیکن اگر وہ پھر بھی اسی پالیسی کے اوپر رہیں تو پھر ان کے لیے بھی فارمولہ وہی ہے جو عمران خان صاحب کے لیے کہ انہیں بھی فی الحال جو ہے نا مستقل طور کے اوپر جیل میں ہی رکھنا ہے، پابند سلاسل رکھنا ہے۔ تو یہ اب ہمیں نواز شریف جب بلوچستان میں جائیں گے تو ہمیں مزید کلیئرٹی آئے گی۔ اب اس کے اندر یہ معلوم نہیں ہے کہ اختر مینگل صاحب کو بھی اسی معاملے کے اوپر انگیج کیا گیا ہے یا نہیں، کیونکہ اختر مینگل صاحب نے بھی اس معاملے کے اوپر کافی جو ہے نا وہ ریاست کے اگینسٹ جو ہے وہ تقریر کچھ کی ہیں۔ پھر اب آ جائیں پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی کے اوپر۔ پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا کی پالیسی کو لے کر پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی نے بھی ان کے جو اراکین ہیں، رہنما ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب، انہوں نے بھی کوئٹہ جا کر بلوچستان جا کر جو ہے وہ بڑا ریاست کے خلاف جو ہے وہ گفتگو کی ہے اور یہ کہا ہے کہ پورا پنجاب شرمندہ ہے۔ معلوم نہیں کہ پنجاب کو ہی لاشیں ملتی ہیں بلوچستان سے، پھر بھی پنجاب شرمندہ ہے۔ بہرحال اس سے متعلق ہم نے ویڈیو آلریڈی بنا رکھی ہے، اس سے متعلق زیادہ بات نہیں کریں گے۔ لیکن ریاست اب یہ سمجھتی ہے کہ خیبر پختونخوا میں کچھ عناصر ہیں جو دہشت گردوں کی سہولت کاری کر رہے ہیں، بلوچستان کے اندر موجود ہیں، وہ سہولت کاری کر رہے ہیں اور سیاسی طور کے پر سہولت کاری کر رہے ہیں اور تخریب کاری، ڈیجیٹل دہشت گردی، یعنی سوشل میڈیا کے اوپر بھی ان کے نیریٹو کو سپورٹ کیا جا رہا ہے دہشت گردوں کو، اور سیاسی طور کے اوپر پھر ان کو پشت پناہی بھی دی جا رہی ہے۔ اب ان عناصر کا مکمل صفایا ہونے جا رہا ہے اور میں ایک بار پھر کوٹ کرتا ہوا چلوں، پاکستان کے اس وقت بڑے باخبر صحافی بھی ہیں منی فاروق صاحب، انہوں نے خبر دی ہے کہ اب دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے اوپر کریک ڈاؤن شروع ہونے جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے ریاست یہ سمجھتی ہے کہ ان لوگوں نے ضمانت کا غلط فائدہ اٹھایا اور دوبارہ سے انہوں نے ریاست مخالف ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ شروع کر دی ہیں، تو لہٰذا اب کسی بھی قسم کی کوئی لچک نہیں دکھائی جائے گی۔ تو یہ خیبر پختونخوا میں جو صورتحال اس وقت دہشت گردی کی لہر ہے، بلوچستان کے اندر دہشت گردی کی لہر ہے اور وہاں کی خیبر پختونخوا کی بالخصوص جو صوبائی حکومت ہے وہ مکمل طور کے اوپر ریاست کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، مگر اب ریاست یہ کہتی ہے کہ اب جو معاملہ ہے وہ اس سے آگے بڑھ چکا ہے، ہم اپنی پالیسیز کے اوپر عمل درآمد کروائیں گے، افغان پناہ گزینوں کو ہم نے واپس ہر صورت بھیجنا ہی بھیجنا ہے، مذاکرات کرنے کا کوئی نتیجہ نہیں ہے۔ اور اس کور کمانڈر کانفرنس کے اندر بھی کہہ دیا گیا ہے کہ مذاکرات نہیں ہوں گے۔ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں مذاکرات ہوں گے، ریاست کہہ رہی ہے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ پاکستان کے نظریے اور آئین کو ہی نہیں مانتے، رٹ کو ہی نہیں مانتے، تو ان کے ساتھ کیا مذاکرات کرنے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی اور امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ ضرور مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر ہوئے ہیں تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور میں آخر میں یہ ریکویسٹ یہ کروں گا کہ بہت سارے دوست ہیں
جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا اور وہ ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس پلیٹ فارم سے آپ استفادہ حاصل کرتے ہیں، آپ کے لیے مفید ویڈیوز ہم لے کر آتے ہیں، تو ضرور اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، کیونکہ آپ کے لیے فری ہوگا لیکن ہمیں اس سے بہت زیادہ موٹیویشنل جو ہے موٹیویٹ ہم ہوتے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ ویڈیو کو لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے اور چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی کریں گے۔